میں نے یہ نوکری صرف آپ کے کہنے پہ کی تھی اور دیکھیے مجھے آج کیا کیا سننے کو مل رہا ہے. جس کسی کو بھی تمہاری اتھارٹی سے یا تمہارے انڈر کام کرنے سے مسئلہ ہے وہ جا سکتا ہے. یہ کیا ہے؟ آپ کے لیے ایک اور گفٹ. What? تم اور گوئنگ آؤٹ؟ جی آہستہ. واہ ہم شادی بھی کرنے والے. اس کا مطلب ہے کیا؟ پیار کر. کیا دیا ہے ہمیں شادیوں میں؟ کیا دیا ہے ہمیں؟ بھی تو حق ہے نا اپنی خوشیوں پہ کہ نہیں ہے؟ غلط ہے یہ سب. سلمہ جی میں یہ سب نہیں کر سکتی. ایمان کا کیا ہوگا؟ ایمان کا ہو جائے گا, اس کی فکر نہ کرو, پہلے خود کا سوچو. اور دیکھو اگر تم سوچ رہی ہو کہ انہوں نے کوئی احسان کیا تم پر یہاں لا کر تو اس کا بدلہ تم چکا چکی ہو, اور اگر تم یہیں رہو گی تو تم زندگی بھر چکاتی رہو گی. اوکے اگر کوئی مدد کا ہاتھ تمہاری طرف بڑھا ہی رہا ہے تو اسے جھٹکاؤ نہیں. ہمارے پاس ایک ہی زندگی ہے سلمہ, اور جو سوال تمہارے ذہن میں سب بھٹی صاحب کے پاس بھی ہیں. تم سے بات تو کرو. مجھے تھوڑا وقت چاہیے سوچنے کے لیے. جلدی چھٹی مل جائے گی؟ شور. لیکن یاد رکھو الجھنوں کا حل بھاگنے سے نہیں ان کا سامنا کرنے سے ہوتا ہے. اوکے اچھا تو عدنان نے اس وجہ سے جاب چھوڑی. ویسے عدنان نے ہمیشہ تمہارا ساتھ دیا ہے, شروع سے تمہارے ساتھ تھا. آئی نو, پتہ نہیں اسے کیا ہو گیا تھا. ہی اسٹارٹڈ ایکٹنگ سو سٹیوپڈلی. ویل آئی ایم ناٹ سرپرائزڈ اس کے اس ریاکشن پر. کیا آئی مین, اگر عدنان کی جگہ کوئی اور بھی ہوتا وہ اسی طرح بیٹرے فیل کرتا. اگر میرے آفس میں کوئی نیا بندہ دو تین مہینے میں مجھے سپرسیڈ کر جائے تو مجھے تو اپنی یہ سالوں کی محنت بیکار لگے گی, ہے نا؟ لیکن اس نئے بندے نے بہت محنت کی ہے, اور کسی کو کیا پوسٹ دینی ہے وہ میری ڈیسیجن ہے. ویل یا آف کورس. خیر آئی ایم کوائٹ سرپرائزڈ تمہارے اس نئے سٹیٹس پر. کیا مطلب؟ مطلب جہاں تم اتنے سالوں تک کسی کے ساتھ ریلیشن شپ کے لیے بھی رضامند نہیں تھی اور کہاں ایک دم جمشید تمہاری زندگی. آئی نو, لیکن پتہ نہیں اس میں کچھ ہے. اس نے مجھے دوبارہ سے زندگی کو زندگی کی طرح جینے کا طریقہ دکھایا. تمہیں یاد ہے ایک دفعہ میں بہت ڈپریس تھی تو تمہیں نے مجھے کہا تھا کہ اپنے فیئر سے باہر نکل کے دیکھو, زندگی بار بار نہیں ملتی. And you were so right. He makes me feel so alive. لیکن جب میں نے تم سے یہ سب کچھ کہا تھا مجھے نہیں معلوم تھا کہ تم جمشید کے بارے میں بات کر رہی. تو اگر معلوم ہوتا تو یہ سب کچھ نہ کہتے. نہیں آئی مین مجھے نہیں معلوم تھا کہ تم کسی ایسے انسان کے ساتھ شادی کرنے کے لیے رضامند ہو جاؤ گی جسے جانے ہوئے تمہیں واٹ دو تین مہینے بھی نہیں ہوئے. وہ کیا کہتے ہیں کہ کبھی کبھی کسی کو جاننے کے لیے ایک عمر بھی کافی نہیں ہوتی, اور کبھی کبھی دو تین مہینے کافی ہوتے. جل تم کب سے اس طرح سوچنے لگی ہو؟ دیکھ لو. تمہیں نہیں لگتا کہ یہ سب کچھ بہت جلدی جلدی ہو رہا ہے؟ تمہیں خوش ہونے کے بجائے میرے دل میں شک ڈال رہے ہو. نہیں بوسائمن فشی والا آیا, آپ سے بات کرنا چاہتا ہے. اوکے
تم اپنا کام کرو, میں پھر بعد میں ملاقات ہوگی. نہیں بیٹھے رہو, تھوڑی دیر میں فری ہو کے آتی ہوں, تمہاری فیوریٹ سٹیک پکائی ہے. اچھا اوکے, میٹنگ کے بعد آپ نے کٹلری دیکھنے بھی چلنا ہے, ہم نے آج فائنل کرنی ہے. سو سوری, آئی ٹوٹلی فورگٹ اباؤٹ. میں پھر چلتا ہوں, یو کیری آن ود یور ورک, سٹیک اگلی دفعہ. اوکے بائے, سی یو سونا. ایک بس کال کرنی میں آ رہی ہوں, ہاں باہر بیٹھ. جس کا سچی بات بتاؤں آپ کو, مجھے سب سے اچھا لگتا ہے جب آپ کے چہرے پہ مسکراہٹ آتی ہے. سچی بات ہے جی, آپ کے منہ سے بالکل بری نہیں لگی. ویسے سچ کہہ رہا ہوں, امی جی کی اور آپ کی بڑی بنے. تو پھر ملوائے نا مجھے ان سے. ہاں ہاں, لیکن وہ یہاں آ نہیں سکتی اور ہم دونوں. لیکن ایک بات ہے کہ کیتھی کے بعد اگر امی جی کی آپ سے ملاقات ہوگی نا, تو انہوں نے فوراً مجھے صاف صاف کہہ دینا ہے, اے کتیا اس کڑی نال ویاہ کر دے, تینوں موت پہندی سی. لگتا ہے جی کہ مجھے آپ کی عادت سے اٹھتی جا رہی ہے. کس منہ سے تانے مارتی تھی تم میرے بیٹے کو ہیں؟ اور بات سنو, یہ وہی آدمی ہوگا جو اس دن پرس دینے واپس آیا تھا اس کا. سکندر وہ بالکل ایسا آدمی نہیں ہے, اچھا آدمی ہے اور بالکل شریف ہے. اس کی نیت کوئی اب تمہیں شرافت دکھائے گی, تو مجھے شرافت سکھائے گی. بہت بکواس سننی میں نے تیری, بہت بکواس سننی. تو نے مجھے نیچا دکھایا اور اپنا سائٹ پہ فیر چلا رہی ہے تو. میں روز روز کتوں کی طرح ذلیل ہوتا رہا اور تو یہ عیاشیاں کر رہی ہے. پتا کب سے چل رہا ہے ڈراما, پتا مجھے, اب بول نا کب سے چل رہا ہے ڈراما. مجھے زیور نہیں دے گی تو. تجھے وہ ڈیوڈ یاد ہے؟ ڈیوڈ کون؟ کنز والا, وہی جو چوری کی بیچتا ہے. اسے کہہ کے ایک پسٹل منگوا لے. ایک کنیکشن نکلا ہے کیب والے سے, میں نے اس کو ہولیا بتا دیا ہے. اس نے مجھے بتایا کہ اسی ہولیا کا ایک بندہ ہے بھٹی کے نام سے, لیکن مجھے پورا پکا کر کے بتائے گا. وہ کب تک بتائے گا؟ یہی کوئی ایک دو دن میں ایٹ لیسٹ. تو کوئی کام کبھی جلدی کر سکتا ہے؟ یار میں پوری کوشش کرتا رہا ہوں, تم ابھی ویسے پوری طرح سے ٹھیک نہیں ہوئے ہو. یار میرا مطلب ہے کہ بدلہ تو ہم اس سے لے لیں گے, لیکن تم پوری طرح سے ٹھیک تو ہو جاؤ. رات کو نیند آتی ہے کیا؟ مجھے نہیں آتی. ساری رات اس کمینے کی شکل میری آنکھوں کے سامنے توڑتی ہے. باقی زخموں کا بدلہ تو میں لے لوں گا, لیکن یہ زخم جو اس نے دیا ہے نا, میں کبھی نہیں بھول سکتا. نہیں چھوڑوں گا اسے, سلما کی آنکھوں کے سامنے لے جا کر ٹکڑے ٹکڑے کر ڈالوں گا سالے کے. لیکن پیسے والوں کو کیا کرنا ہے, ہمارے پاس ٹائم ہی نہیں ہے. پتا ہے مجھے, نہیں بھولا ہوں میں.
यार मैं तो वैसे कह रहा था, सब कुछ एक ही वक्त पर हो रहा है। When it rains, it pours. तुझे वो डेविड याद है? डेविड कौन? गन्स वाला, वही जो चोरी की बेचता है। उसे कह के एक पिस्टल मंगवा ले। पिस्टल? यार सिकंदर, लेकिन इलीगल पिस्टल तो। हाँ पता है पता है, जो कह रहे हो वही कर, निकल यहाँ से। अच्छा ठीक है, लाता हूँ। साइमन फिशरी वाले काफ़ी इंटरेस्टेड लग रहे थे और आई थिंक उनकी फिश भी सबसे बेहतर है। तो आई थिंक कॉन्ट्रैक्ट हमें इनके साथ ही करना चाहिए। हाँ लेट्स सी। और रिजवान क्या सुना रहा था? रिजवान कुछ खास नहीं, बस ऐसी बातें हो रही थी। उस दिन अदनान के जाने पे काफ़ी अफसरदा लग रहा था। कौन नहीं, मैं भी चाहती थी कि वो हमारे साथ काम करे, लेकिन उसकी मर्जी। लेकिन बॉस बॉस होता है ना। पता, जब मैं शुरू शुरू न्यूयॉर्क आई थी तो मैं एक छोटे से रेस्टोरेंट में शेफ थी। वहाँ का मैनेजर बड़ा बदतमीज आदमी था, मेरी बिल्कुल नहीं बनती थी उससे, लेकिन वो मेरा बॉस था तो मुझे बर्दाश्त करना पड़ा। तो आप ये कहना चाह रही हैं कि मैं भी एक बदतमीज बॉस? नहीं, अगर तुम बदतमीज इंसान होते तो तुम मेरे साथ ना होते। और उसे हमारी शादी की न्यूज़ कैसी लगी? कैसी लगी मतलब? आई मीन इज ही हैप्पी? उस दिन जब उसे पता चला तो काफी शॉक लग रहा था। मुझे बहुत अरसे से जानता है, एकदम पता चलेगा तो हैरान तो होगा ना वो। मैं भी काफी हैरान थी जब मुझे पहले पता चला। फिर भी कुछ तो कहा होगा। वही टिपिकल बातें कि इतनी जल्दी सब कुछ कैसे हो गया और ऐसे डिसीजंस के लिए टाइम लेना चाहिए, ब्ला ब्ला ब्ला। वही सब कुछ जो एक सच्चे और कंसर्न दोस्त को कहना चाहिए। लेकिन मैंने भी उसे साफ साफ कह दिया, आई एम 100% श्योर। Hey, you're back. Huh. Hi. Right. Why are you up so late? I was waiting up for you. I put the kids to bed, and I have something for you. What? Well, I went to that Indian neighborhood today, and they had those delicious Pakistani mangoes. You know the ones you really love? I could cut them up and get them for you. Why? Because you love them, that's why. No, I don't eat mango. Or... Listen, I'm really sorry about this morning. I didn't mean to grab the cell phone from you. I just wanted to speak to Ami and, well, I'm sorry. What you're doing. And there is one other thing. Okay, the immigration interview is coming up. They sent the papers, everything's in order. You and I just need to get the details straight. You know, so we can get it, practice it and get it perfect. It's really important. Why are you doing this? Buddy, I love you. I don't love you. I love someone.
Look, I think you're confused. There's a difference between love and infatuation. What? You love me. But I get it. Like, you could be attracted to someone who's from your own people, you know, someone who's more like you. But you really love me. And I'm not letting you get away. Do you understand that? I'm not letting you go. What I love. بل دے دو نے بل ہاں بل لیکن وہ تو رضوان سر ہے تو ریسٹورنٹ ان کے باپ کا ہے کھانا کھایا تو بل بھی دیں آخر تم مر کیوں نہیں جاتی ہو یہ کیا کہہ رہی ہے میرے بیٹے کا کیا حال کیا ہے اور خود مزے سے سکون سے پانی پی رہی ہو میں نے کچھ نہیں کروایا جھوٹ بولتی ہو تمہارے بوائے فرینڈ نے ہی اس کو پٹوایا ہے آخر کس چیز کا بدلہ لے رہی ہو تم ہم لوگوں سے میں سوچوں کہ سکندر کسی کا نام کیوں نہیں بتا رہا کیا بتاتا وہ بیچارہ بھٹی نام ہے نا اس کا سب معلوم کر لیا میں نے اچھا کیوں دوبارہ سے پٹنے کا ارادہ ہے یا پھر اس دفعہ تم اس کے ساتھ ہو تم بس کر دیں تائی بہت ہو گیا بڑا بن کے بہت جھاڑ دیا آپ نے اور چھوٹا بن کے بہت برداشت کر لی میں نے اب اور نہیں ہو سکتا یہ اور کہتا کیا آپ کا بیٹا آپ کو کہ وہ سڑکوں پہ لوگوں کو لوٹتا ہے ارے آپ دونوں کو خوش ہونا چاہیے خوش ہونا چاہیے کہ بھٹی نے اس کے ساتھ حساب برابر کر لیا ورنہ اگر پولیس کو بتا دیتا نا وہ بیٹھا ہوتا دوبارہ سے جیل میں وہ سڑا ہوتا تم خالہ کے ساتھ زبان لڑا رہی ہو اور شٹ اپ میں بھی تمہاری طرح چلا سکتی ہوں تم تو ایک کال کی مار ہو پھر بیٹھنا تم دونوں بھائی جیل میں بیٹا دیکھو میں یہ کہہ رہی ہوں کہ تم اپنے باپ کا نام اس طرح روشن کر رہی ہو سوچو ذرا ہم لوگوں نے تم یتیم ہوئی تو تمہارے سر پہ ہاتھ رکھا اور تم ہمارے ساتھ یہ سلوک کر رہی ہو اس عمر میں یہ دکھا رہی ہو شکر کریں میرے ابا زندہ نہیں ہے اگر زندہ ہوتے اور میرے ساتھ یہ سلوک ہوتا ہوا دیکھتے نا تو سلوک میں نے اپنا پیٹ کاٹ کاٹ کے آپ سب کے پیٹوں کو پالا ہے اگر یہاں کوئی اور ہوتی نا تو آپ سب کو اٹھا کے باہر پھینک دیتی سنا سنا تم نے کیا کہہ کے گئی ہے چھوڑے خالہ پاگل ہے بس اب اس عمر میں یہی دیکھنا تھا یہی سننا تھا Oh, hi. Hey, how are you? I'm good. आप कैसे हैं? Great. आज कैसे आना हुआ? यार उस दिन मैं श्रिम बिरयानी नहीं खा पाया था तो मैंने सोचा कि आज खा लूं. Excellent. आओ आओ join करो. नहीं मुझे कुछ काम है मैं. अरे छोड़ो यार जो order वहाँ खड़े होकर देना है यहीं से दे देना. अब तो मैं खुद थोड़ी serve करना है. कितने अरसे के लिए आए इस दफा? پوسٹنگ ہو گئی ہے واپس او اچھا گڈ ہے اور تم بتاؤ یہاں کیسا لگ رہا ہاں بہت اچھا اب تک تو صحیح چل رہا تھا آئی مین وہ ہم ریسٹورینٹ کو ریماڈل کر رہے ہیں اس لیے سب کچھ تھوڑا ٹف ہوا ہوا ہے آج کل
مشیل تمہاری بہت تعریف کرتی ہے، لکی آدمی ہو، کیونکہ وہ میرے علاوہ کسی آدمی کو ٹرسٹ نہیں کرتی تھی۔ آئی نو، بہت کلوز تھے آپ لوگ۔ نہیں تھے، نہیں ہیں، اور پلیز اب تھے نہ کر دینا۔ ہاں مانا کہ ایک زمانے میں میں نے بھی اس کو پروپوز کیا تھا اور میں اسے پسند بھی کرتا تھا، بٹ بیسٹ فرینڈ ہونے کا سپورٹ ابھی بھی میرے پاس ہے، سو پلیز اس کو نہ لے لینا آپ۔ مذاق کر رہا ہوں۔ پتہ ہے، ایکسکیوز می، میں دیکھتا ہوں آپ کا کھانا ریڈی ہوا ہے۔ آلیہ، آلیہ، تمہیں نہیں پتا میں نے کیا کیا آج۔ کلائنٹ سے اندر۔ او مائی گاڈ، کیا ہوا؟ تائی جی نکلی تھی باہر، ہاں، اور مجھے تانے دینا شروع کر دیا انہوں نے، لیکن میں نے انہیں روک دیا۔ میں نے انہیں کھری کھری سنا دی، میں نے کہا کہ اگر سکندر جیسا ہے نا، وہ صرف اور صرف اپنی کرتوتوں کی وجہ سے، کسی اور کی وجہ سے نہیں ہے۔ اور کیش نے تائی جی کو بتا دیا کہ سکندر کا یہ حال بھٹی صاحب نے کیا ہے، تو میں نے کیش کو پکڑا اور اس کو کہا خبردار، اگر اس نے دوبارہ میری طرف اس طرح دیکھا نا تو میں اس کا وہی حال کر دوں گی جو بھٹی صاحب نے سکندر کا کیا تھا۔ وہ ڈر گیا، فروز، فروز۔ اور کمال کر دیا بھٹی صاحب نے، وہ لوگ سب ڈر گئے اور میرے اندر ایک عجیب قسم کی ہمت آ گئی ہے۔ ہریت، وہ میں باہر سے کچھ لے کے آتی ہوں۔ اوکے، بائے۔ وہ بال کٹوانے تھے۔ نہیں جی، یہ تو بہت چھوٹے ہیں۔ تو پھر تھریڈنگ کروا لیتے؟ تھریڈنگ ہو جائے گی۔ انہوں نے کھانا کھا لیا؟ جی سر۔ بل دے دو انہیں۔ بل؟ ہاں بل۔ لیکن وہ تو رضوان سر ہے۔ تو ریسٹورنٹ ان کے باپ کا ہے، کھانا کھایا تو بل بھی دیں۔ لیکن آج سے پہلے تو کبھی بھی، آج سے پہلے جو بھی ہوا ہے مجھے نہ بتاؤ، جیسا میں کہہ رہا ہوں ویسے کرو، بل دو انہیں جا کے۔ جی سر۔ یس مسٹر فلپ، وی ہیو ریسیوڈ یور سیمپلز بٹ وی ہیونٹ ٹرائیڈ دیم از یٹ، سو ویل کال یو بیک۔ اوکے۔ میڈم جی، وہ کب آئیں؟ ابھی تھوڑی دیر پہلے۔ مشیل کیا ہو گیا؟ نہیں، پاگل ہو گئی۔ سنس وین ہیو وی ایور گیون یو ا بل؟ انہیں نہیں پتا؟ ہاں تو اگر ایک بار دے دیا تو کیا ہو؟ نہیں، آپ نے بلایا مجھے۔ جمشید، ان کو ہم نے بل کیوں دیا؟ آپ کو نہیں پتا کہ رضوان صاحب کو ہم کبھی چارج نہیں کرتے؟ مجھے جمشید سر نے کہا تھا۔ وہ میں سمجھا تھا کہ شاید دیتے ہو۔ میں نے انہیں کہا بھی تھا کہ ہم کبھی چارج نہیں کرتے۔ شٹ اپ، جھوٹ مت بولو۔ کب کہا تھا تم نے مجھے؟ دیکھو ایسا کوئی مسئلہ نہیں ہے، خیر میں چلتا ہوں، مجھے ایک میٹنگ پہ جانا ہے۔ اینڈ گڈ جاب، رول سب کے لیے ایک ہی ہونے چاہیے، تو آئی ول سی یو۔ نہیں، سوری مین۔ نہیں نہیں، کوئی، دس از سو امبیرسنگ۔ یہاں کھڑی میری شکل کہتے کریو، کام کرو جا کے۔ تمہیں پتا بھی ہے رضوان میرا کتنا پرانا دوست ہے؟ جی۔ سب سے زیادہ افسوس تو اس بات کا ہے، یہ سب کچھ میں تمہیں بتا چکی ہوں، سوائے ایک بات کے۔
کیسی ہیں آپ؟ ٹھیک. نہ آپ نے فون کیا نہ اٹھایا، اس لیے وہ خود ہی آ گیا. گھر کے حالات تو ٹھیک ہے، کوئی ٹینشن وغیرہ؟ ویسے میں نے سن لیا تھا سب کچھ جو آپ عالیہ باجی سے کہہ رہی تھی. کسٹمرز اتنی باتیں نہیں کرتے ہیں، اور اگر کرتے ہیں تو صرف ٹریٹمنٹ کے بارے میں. سامنے دیکھیں. جی سامنے دیکھیں. جی سر پیچھے کھڑے. جی میں نے پہلے کبھی ویسے نہیں کروائی ہے تھریڈنگ. ڈر لگ رہا ہے؟ لگنا چاہیے چاہیے. شروع میں تھوڑی سی تکلیف ہوگی. تکلیف کی تو خیر عادت پڑ گئی ہے، ایسی بات نہیں ہے. ہو سکتا ہے لوگ مذاق بھی اڑائے. کتنا اڑا لیں گے، جو فیصلہ کر لیا تو کیا کر لیا. ویسے میں نے بھی پہلی دفعہ کسی مرد کی تھریڈنگ کی ہے. اس کا مطلب ہے کہ ہم دونوں تو پھر نئے ہوئے نا اس لائن میں. فکس رہے. ہاں ڈر لگ رہا ہے. لگنا چاہیے. اگر غلطی ہوگی تو کیا ہوگا، زیادہ سے زیادہ چوٹ ہی لگے گی. اور اگر بیچ میں میں کہیں گھبرا گئی تو ٹرسٹ نہ کرتا ہوتا تو اتنا بڑا منہ آپ کے ہاتھ میں دے دیتا. سوری. یہ سائڈ ہو گئی ہے. میں ویسے سوچ رہا تھا کہ شاید دو تین گھنٹے لگتے ہیں اس کو. نہیں دیکھیں. شکل نکل آئی لیکن. لیکن کیا؟ اگر عادت پڑ گئی تو بعد میں کون کرے گا؟ کسی اور سے کروا لیجیے گا. اگر کسی اور سے کروانا ہوتا تو آپ کی بس تھوڑی ہے. تو پھر اسی سے کروا لیں جو کر رہی ہے. راضی ہو جائیں گے؟ وہ راضی نہ ہوتی تو آج پہل نہ کرتی.
آپ ٹھیک ہیں؟ نہیں میں ٹھیک نہیں ہوں بیکاز آئی ایم سو ایمبیرسڈ. اور تمہیں پتہ بھی ہے رضوان میرا کتنا پرانا دوست ہے. جی تو پھر ایک ڈش کے پیسے لینا کتنا ضروری تھا جمشید؟ وہ کوئی عام کسٹمر ہے کہ ایک ویٹر کے ہاتھ تم نے بل بھجوایا؟ کتنے احسانات ہیں مجھ پر اس کے تمہیں معلوم بھی ہے؟ کوئی اندازہ ہے اس ریسٹورینٹ کو کھولنے میں, مجھے نیو یارک میں سیٹل کرنے میں, جس حالت میں اور جس اسٹیٹ آف مائنڈ میں میں یہاں آئی تھی اس کے باوجود اس نے میری ہیلپ کی. آئی نو. سب سے زیادہ افسوس تو اس بات کا ہے کہ سب کچھ میں تمہیں بتا چکی ہوں سوائے ایک بات کے, کہ رضوان آپ سے پیار کرتا تھا اور اگر آپ یہ بات بھی مجھے بتا دیتی تو شاید زیادہ بہتر ہوتا. جمشید, جمشید, اتنی بدتمیزی کی اس نے. ماں نے بتایا تھا. اس دفعہ تو اس کی ہمت دیکھنے والی تھی. مجھے تو یقین ہی نہیں آیا جب اس نے خالہ کا ہاتھ پکڑ لیا تھا. اور ساتھ میں مجھے بھی دھمکی دے کے گئی ہے کہ اگر میں نے کچھ بولا تو وہ پولیس کو فون کر کے ہمارے مکین کے بارے میں بتا دے گی. کیا یار, تم سے بات کر رہا ہوں, کچھ تو بولو. کچھ کہنے کا نہیں ہے, کرنے کا ہے. تم شور اس بارے میں کیا سوچتا ہے؟ بھٹی کو ایسے جانے دوں گا؟ گولی مارنا ضروری ہے, ہڈیاں توڑ کے نہیں چھوڑ سکتے اسے. بات بہت آگے نکل چکی. سلمہ کیا کہہ رہی تھی؟ کہ میں ساری زندگی جیل میں سڑوں گا, دیکھتے ہیں. لیکن اگر سلمہ کو پتا چل گیا, اسے پتا چل ہی جائے گا تو کیا, دیکھا جائے گا. میں نہیں چاہتی کہ تمہارے ذہن میں میرے اور رضوان کے رشتے کے بارے میں کوئی غلط فہمی ہو. یا پھر آپ کے اور میرے رشتے کے بارے میں کوئی خوش فہمی. مسکراتے ہوئے تم کتنی اچھی لگتی ہو, میں بھول گیا تھا. لیکن چینج بہت اچھا ہے. آئی ریلی لائک اٹ, ریلی ریلی. سکندر پلیز, یہ مت بھولو کہ تم ابھی تک میری ہی بیوی ہو. سنا کہ تم نے کیش اور ماں کو آج بہت ڈرایا دھمکایا ہے. لڑائی انہوں نے شروع کی تھی. کیا کہا تھا تم نے کہ اگر تمہاری جگہ کوئی اور ہوتی تو ہم سب کو گھر سے اٹھا کر باہر پھینک دیتی وہ, رائٹ؟ پھینکو نا, پھینکتی کیوں نہیں؟ سکندر, اب اگر تم نے مجھ پہ ہاتھ اٹھانے کی کوشش کی نا تو کیا کرو گی؟ فکر مت کر, کچھ بھی نہیں کروں گا تمہیں. میں نے تمہیں چھوڑ دیا ہے, سیریسلی انجوائے کرو اپنی لائف. بس مجھے بتا دینا آگے کیا کرو گی. پلیز میری طرف سے بھٹی صاحب کو مبارکباد ضرور دینا. جو ہمت اور جوش انہوں نے تمہارے اندر پیدا کیا ہے نا, وہ میں نے پہلے کبھی نہیں دیکھا. سو اسٹرانگ, کیا بات ہے. مطلب کچھ نہیں, آج سے تم بالکل آزاد ہو. میں تمہیں اس رشتے میں باندھا ہوا نہیں رکھ سکتا. اور رہی جاتا ایمان کی بات, پلیز اس کے بارے میں ڈرنا مت. اگر تم بھٹی سے شادی بھی کر لو گی نا تو میں ایمان سے مل سکتی ہو, مجھے کوئی مسئلہ نہیں ہے. کیا؟ ہاں, تم نے اگر یہ فیصلہ کر ہی لیا ہے تو میں تمہیں کیسے روک سکتا ہوں. ہیو اے ہیپی لائف, خوش رہو.
جمشید کہاں تھے تم؟ Are you okay? میں ٹھیک ہوں. میں تمہارے اپارٹمنٹ گئی تھی, تم پوری رات گھر نہیں آئے. آئی واز سو وریڈ. ہوں کا کیا مطلب, میں سو نہیں پائی پوری رات ٹینشن کے مارے. تو آپ کو کیا لگ رہا ہے میں بہت آرام سے بیٹھا ہوا تھا؟ لیکن ایک فون تو کر سکتے تھے, اگر کوئی ایمرجنسی ہو جاتی تو. آپ رضوان کو فون کر لیتی, وہ تو آپ کی کال پر دوڑا چلا آتا ہے اور اب وہ ہے بھی اس شہر میں. جمشید ہمارا اس بارے میں بات کرنا بہت ضروری ہے. کیا بات کر رہے ہیں مشا؟ کیا آپ کا ایک دوست ہے جو آپ کو چاہتا تھا, آپ سے شادی کرنا چاہتا تھا, ہو سکتا ہے آج بھی آپ سے محبت کرتا ہو, اس کی خاطر آپ نے مجھے ذلیل کر دیا اور آپ چاہتی ہیں مجھے اس بات سے کوئی فرق بھی نہ پڑے. بہت پرانی بات ہے اور میں نے اسے صاف صاف کہا ہے کہ ہمارے بیچ میں دوستی کے علاوہ اور کوئی رشتہ نہیں ہو سکتا. تم خود اس سے پوچھ لو, اس نے خود کہا ہے کہ اب ہم صرف دوست ہیں. مجھے اس سے کچھ نہیں پوچھنا, میں نے خود دیکھ لیا کہ آپ رضوان کے بارے میں کتنی سینسیٹیو ہیں, اور میں نے تو رولز کو فالو کرتے ہوئے اسے بل دیا تھا لیکن آپ نے الٹی مجھے سنا دی. اچھا آئی ایم سوری نا. چل مجھے اس بارے میں بات نہیں کرنی پلیز. دیکھو میں نہیں چاہتی کہ تمہارے ذہن میں میرے اور رضوان کے رشتے کے بارے میں کوئی غلط فہمی ہو, یا پھر آپ کے اور میرے رشتے کے بارے میں کوئی خوش فہمی. میں کام پہ جا رہا ہوں. بے شرم کہیں کی, اتنا کچھ گھر میں چل رہا ہے اور ہر روز تیار ہو کے باہر چل دیتی ہے. جانے دے ماں, جانے دے. ہاں کیش نکل گئی. ہاں پہنچ جاؤں گا میڈم. ہاں ہاں آپ سے پہلے پہنچ جاؤں گا, کیوں فکر کرے. I'm going out. Buddy, I just made an appointment with the lawyer. Tell him I see other day, some. No, this is really important. For who? For you. So, I'm saying that today more important, I'm going there. Where? Where I should. رضوان اور میرے درمیان اس ایک بات کے علاوہ اور بہت سی باتیں امپورٹنٹ ہیں, جیسے ہماری دوستی. یار آئی ڈونٹ نو کہ تم میرے بارے میں ایسا کیوں سوچ رہے ہو. میں ایک چھوٹا سا مسئلہ حل کرنا چاہتا تھا, کیونکہ تم مشیل کی زندگی کا حصہ بننے جا رہے ہو اور میں نے بھی تم سے آگے ملتے رہنا ہے. یار وہی تو ایک دل سی رہا میرے کولنا.